बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह जो है वो आप अपना जो है वो प्रोफेशनल तरीके के साथ थंबनेल अपने कंप्यूटर में किस तरह बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपने इन पेज ओपन कर लेना है। यहाँ पर मैंने इन पेज ओपन किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है यूट्यूब के लिए प्रोफेशनल थंबनेल खुद बनाए, जो भी देखे फ़ौरन क्लिक करे। उसके बाद आपने जो है वो कोरल ड्रा ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने कोरल ड्रा ओपन किया और यहाँ पर जो है मैंने इसको पिक्सल में किया कन्वर्ट। पिक्सल में कन्वर्ट करने के बाद जो है वो आपने एक जो है वो रेक्टेंगल टूल जो है वो लेकर आपने ड्रा कर लेना है और यहाँ पर इसका जो साइज़ है वो 1280 बाई 720 पिक्सल में कर देना है, ठीक है। ये करने के बाद और पहले आपने ध्यान करना है कि आपने सबसे पहले जो है वो इन पेज ओपन करना है। जब भी उर्दू का काम करेंगे तो आपने उर्दू पहले जो है इन पेज ओपन करना है, उसके बाद जो है वो कोई भी और एप्लीकेशन ओपन करनी है। यहाँ पर मैं ले लिया। उसके बाद मैं एक पिक्चर जो है वो PNG की यहाँ से एक्सपोर्ट करूँगा, इंपोर्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं अपनी एक पिक्चर ले लेता हूँ PNG में, ठीक है। तो उस पिक्चर को जो है हमने इस पर एडजस्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं एक पिक्चर ले लेता हूँ, ठीक है। पिक्चर लेने के बाद जो है मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह जो है वो आप उर्दू को जो है वो इस पर ले आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं एक पिक्चर लेके आया हूँ, ठीक है। तो मुझे ये सही तो नहीं लग रही, लेकिन यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं इसको एडजस्ट करके। अगर एडजस्ट होती है तो ठीक है, नहीं तो हम एक और जो है वो पिक्चर जो है इंपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको खींचा, लेकिन यहाँ पर ये अजीब सी हो गई है, तो यहाँ पर हम इसको डिलीट कर देते हैं, हमें ये नहीं चाहिए। तो उसके बाद जो है हम अपनी एक और जो है वो न्यू पिक्चर ले के आते हैं जो इस पर जो है वो अच्छी लगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो एक और जो है वो इंपोर्ट कर लेते हैं पिक्चर इस लिहाज से। तो यहाँ पर जो है मेरे पास नीचे ये वाली पिक्चर हम ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया। उसके बाद हमने इसका साइज़ जो है वो छोटा किया और जो है इस रेक्टेंगल में हमने इसको एडजस्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पर जो है रेक्टेंगल का जो है हमने कलर जो है वो अलहदा से दे देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको जो है वो पावर क्लिप करेंगे, देखेंगे कि पावर क्लिप होता है। तो लेकिन पावर क्लिप किया है तो यहाँ पर जो है वो ये पिक्चर जो है वो सेंटर में आ गई है। तो हमें इसको जो है वो हमने इसको कॉर्नर पर रखना है, तो हम इसको कॉर्नर पर एडजस्ट करेंगे, ठीक है। तो हम इसको जो है इसका जो कलर है हमने रेक्टेंगल का वो ग्रे कलर कर दिया और उसके बाद जो है पिक्चर हमने उठा कर यहाँ पर जो है वो कॉर्नर पर रख दी। उसके बाद हमने इस उर्दू के टेक्स्ट को जो है वो यहाँ से कॉपी कर लेना है, ठीक है। सबको टेक्स्ट को कॉपी करके हमने जो है वो इन कोरल ड्रा में आ जाना है और यहाँ पर इसको पेस्ट करना है और इसका जो साइज़ है इसको हमने शिफ्ट के साथ जो है वो पकड़ कर छोटा कर लेना है, ठीक है। यहाँ से हमने इसको छोटा किया। उसके बाद जो है हमने इस पर जो है एडजस्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, मुकम्मल मैं आपको गाइड करूँगा, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। तो यहाँ पर जो है हमने कन्वर्ट टू कर्व कर लिया और उसके बाद जो है अनकर्व कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमने एक और रेक्टेंगल टूल लेके इसको जो है वो ऊपर ड्रा कर लेना है बॉर्डर की शेप में। ऊपर हमने इंग्लिश में जो है वो लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने रेक्टेंगल टूल ड्रा किया और उसमें जो है फिल कलर जो है वो ब्लैक दे दिया और जो पिक्चर है हमारी बैक साइड पे आ गई है। तो इसको हमने ऑर्डर करके फ्रंट टू पेज ले आना है, ठीक है। तो फ्रंट पे ले आएंगे और ऊपर जो है हमने टेक्स्ट टूल लेके इसके ऊपर जो है वो हमने मेक अ थंबनेल प्रोफेशनल थंबनेल लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने टूल लिया और जो है वो टेक्स्ट टूल लिया और यहाँ पर लिख देंगे मेक प्रोफेशनल थंबनेल। तो यहाँ पर इसको हमने लिख के जो है वो एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पर ब्लैक पट्टी पर जो हमारा जो ब्लैक वाला हमने ऊपर जो है वो लगाई है, तो पट्टी पर जो है हमने इसको जो है आप यहाँ से जो है इसका फाउंड भी जो है अपनी मर्ज़ी के साथ जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जो है वो फ़ॉन्ट जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं जो है वो एक जो है फ़ॉन्ट जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से आपने अपना जो एक जो भी है वो आपने फ़ॉन्ट यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से मैंने ये फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद जो है वो उसके बाद यहाँ पर जो है इसको साइज़ जो है हमने इसका जो कलर है हमने वाइट दे दिया, ठीक है। ब्लैक पर जो है वो वाइट नज़र आएगा। तो इसका जो साइज़ है हमने शिफ्ट के साथ इसको पकड़ कर जो है वो माउस के साथ छोटा कर लिया, ठीक है। तो मज़ीद हम इस पिक्चर को जूम करके जो है वो चेक कर लेते हैं।
جہاں پر جو ہے ایڈجسٹ ہوتی ہے، تو یہاں پر ہم نے اس کو زوم کر کے جو ہے وہ ایڈجسٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو پکچر ہے ہم نے اس پکچر کو بھی جو ہے وہ چھوٹا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر پکڑ کے ہم نے اس کو جو ہے وہ سائز اس کا بڑا کر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے اس پکچر کو جو ہے ہم نے چھوٹا مزید کر لینا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ یہ بلیک کلر سے بھی نیچے آ جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہیڈ اس کا جو ہے وہ بلیک کلر کی پٹی پر آ رہا ہے، تو یہاں پر اس کو مزید ہم نے چھوٹا کر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ نے جو ہے وہ چیک کر لینے ساری اپنی جو ہے وہ ایڈجسٹمنٹ چیک کر لینی ہے۔ اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ اردو کے ٹیکسٹ کو جو ہے وہ ہم نے لے لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو جو ہے ہم نے گروپ کر لیا، سارے کو گروپ کرنے کے بعد ہم نے اس کو شفٹ کے ساتھ پکڑ کر چھوٹا کر لیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کا بھی کلر جو ہے وہ ہم اور کلر بھی چیک کر لیتے ہیں، کلر بھی ہم نے اس کو چینج کرنا ہے، اور اس کا جو آؤٹ لائن ہے وہ بھی دینی ہے، اور جہاں پر یہ سوٹ کرتا ہے اس جگہ پر ہم نے اس کو لگا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو ہے ہم نے اس کو اوپر رکھا فی الحال، اس کے بعد ہم نے اس کی آؤٹ لائن جو ہے وہ بلیک کلر کی اس کو دی، ٹھیک ہے۔ اسی کو کاپی کر کے دوبارہ یہاں پر پیسٹ کیا، اور اس کا جو کلر ہے اس کا کلر ہم نے وائٹ کر دیا، اور اس دوسری کی جو ہے ہم نے آؤٹ لائن ختم کر دی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں ہمارا جو ہے اس کی جو ہے آؤٹ لائن جو ہے وہ بلیک کی ہوگی، اور اندر جو ہے فل کلر اس کا وائٹ ہو گیا۔ تو یہاں پر ہم نے دوبارہ اس دوسرے ٹیکسٹ کو بھی پکڑا، اس کو پکڑنے کے بعد جو ہے ہم نے اس کو بھی چھوٹا کر دیا شفٹ کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اس کو جو ہے ہم نے نیچے رکھ دیا، اس کا بھی ہم نے اسی طرح جو ہے وہ آؤٹ لائن جو ہے وہ دے دینی ہے۔ اس کے بعد اس کو کاپی کرنا ہے کنٹرول سی کے ساتھ، پھر کنٹرول وی، اس کے بعد جو ہے اس کا جو دوسرا ہے کاپی کا کلر ہم نے وائٹ کر دینا ہے، اور اس کی آؤٹ لائن ختم کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے اس کو گروپ کر کے اس والے اوپر والے کو ہم نے نیچے لے آنا ہے، ٹھیک ہے۔ اوپر ہم نے انگلش کو دوبارہ سے جو ہے وہ ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے یہاں پر اس کو ایڈجسٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد یہاں پر اوپر ہم نے اس کو ٹیکسٹ میں دوبارہ جو ہے انگلش میں لکھنا ہے، انگلش ٹیکسٹ میں یہاں پر ہم نے ٹیکسٹ 2 لیا، اور یہاں پر ہم نے دوبارہ جو ہے وہ انگلش میں ٹیکسٹ جو ہے وہ ایڈ کر دینا ہے، تھم نیل فار یوٹیوب، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہم نے لکھ دیا تھم نیل فار یوٹیوب۔ تو یہاں پر جو ہے ہم نے تھم نیل فار یوٹیوب لکھ کے اس کا جو ہے وہ فونٹ آپ نے چیک کر لینا ہے، جو بھی آپ نے یہاں سے اس کا چینج کرنا ہے۔ تو یہاں سے میں ایک چیک کر لیتا ہوں، تو یہ صحیح نہیں لگا مجھے۔ اس کے بعد جو ہے ہم نے اور جو ہے سمپل سا جو ہے وہ یہاں سے اٹھا لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر یہ ٹھیک ہے، تو اس کو ہم نے تھوڑا سائز اس کا جو ہے شفٹ کے ساتھ چھوٹا کیا، چھوٹا کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کو ایرو کے ساتھ پکڑ کر جو ہے وہ اوپر کر لیں، اس کو تھوڑا سا بڑا کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو ہے آپ نے ایڈجسٹ کر لینا ہے۔ یہ میں صرف آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں کہ کس طرح جو ہے وہ آپ نے ڈیزائن کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اپنی ویڈیو کے لحاظ سے جو ہے بہترین قسم کے یہاں پر جو ہے وہ تھم نیل بنا سکتے ہیں اپنی کریٹیوٹی کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر صرف میں آپ کو جو ہے وہ گائیڈ کر رہا ہوں، یہاں پر ہم نے پکچر جو ہے تھوڑی ایڈجسٹ کر لینی ہے، صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں طریقہ کار کہ کس طرح جو ہے ویڈیو آپ نے، یہاں میں نے تو سمپل بنایا ہے، آپ اس سے بھی اچھے اور پروفیشنل جو ہے وہ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہم نے اس کو کلر وائٹ دیا اور کاپی پیسٹ کیا، ٹھیک ہے۔ دوبارہ سے اس کا جو کلر ہے ہم نے اس کا بلیک کر دیا، اور جو ہے اس کی آؤٹ لائن یہاں سے ہم نے ختم کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو ہے یہ اس کو گروپ کر دینا ہے، اور میک اپ پروفیشنل والے جو سب سے اوپر ہے اس کو بھی ہم نے جو ہے وہ تھوڑا سا ایڈجسٹ کر لینا ہے پکڑ کر، ٹھیک ہے۔ تو نیچے والے کو جو ہے آپ نے چھوٹا بڑا کر لینا ہے، اور اس کو جو ہے آپ نے ایڈجسٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد اوپر والے کو بھی آپ نے تھوڑا سا ایڈجسٹ کر لینا ہے۔ یہاں پر آپ کی ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ پرفیکٹ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ اوپر والی جو ہے فرنٹ والی لائن اس کو تھوڑا سا یہاں سے آؤٹ لائن دے کے چیک کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن میرے خیال سے یہ اچھی نہیں لگ رہی، یہاں پر یلو کلر ہم دے دیتے ہیں، لیکن یہاں پر یلو کلر کی جو ہے وہ اچھی نہیں لگ رہی، تو لہٰذا ہم جو ہے وہ یلو کلر ہٹا دیں گے، اور اس کی جو ہے وہ کوئی اور کلر چیک کر لیتے ہیں دے کر۔ آؤٹ لائن بڑھا دی، لیکن یہاں پر جو ہے وہ عجیب ہو گیا، لیکن ہمیں یہ نہیں چاہیے اس طرح کا، تو ہم اس کو ختم کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ نے جو ہے وہ اپنے طریقے کے ساتھ جو ہے وہ چیک کر لینا ہے۔ تو یہاں پر میں اس کی جو ہے وہ آؤٹ لائن بالکل جو ہے وہ ختم کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو جو ہے ٹیکسٹ کو ہم تھوڑا سا پکڑ کر جو ہے وہ سیٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے جو ہے وہ ہم نے
چیک کر لینا ہے دوبارہ سے اس کی آؤٹ لائن ختم کر کے، لیکن مجھے یہ پرفیکٹ نہیں لگ رہا، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی جو ہے ہم نے اس کو جو ہے آپ پکڑ کے جو ہے وہ اوپر نیچے جو ہے وہ بڑا کر لینا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ یہ اچھا لگے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے ہم نے اس کو جو ہے یہاں سے جو ہے ایکسپورٹ کر دینا ہے۔ ابھی ہمارا یہاں تک جو ہے وہ تقریباً کلیئر ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے جو ہے یہاں سے ایکسپورٹ کریں گے، تو ایکسپورٹ کرنے کے بعد ہم PNG میں جو ہے اس کو اپنی گیلری میں سیو کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو جہاں بھی آپ کو چاہیے یہاں سے آپ نے ایکسپورٹ کر لینا ہے اور یہاں سے سیو اس کو کر لینا ہے۔ یہ صرف آپ کو میں نے طریقہ بتایا ہے، آپ اس سے بھی اچھے اور بہترین قسم کے جو ہے وہ تھمبنیل بنا سکتے ہیں، اور جو ہم نے PNG لی ہے اس کے کوئی کاپی رائٹ کا ایشو نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے آپ نے اس کو کورل میں جو ہے وہ استعمال کر لینا ہے۔ تو یہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں جہاں پر میں نے تھمبنیل سیو کیا ہے، اور اس کا جو ہے وہ ڈسپلے آپ چیک کر لیں، بہت ہی زبردست اور بہت ہی بہترین بن گیا ہے۔ تو اس طرح کے آپ نے جو ہے وہ اپنے YouTube چینل کے لیے بنا سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔